لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والكافر لمن والله المعلن الحق بالحق بالقادر وأهل البيت السيدين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الغصة وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إلا مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممتنين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءت من العلم فقلت علي ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين عمران کی تفسیر پیش کرتے ہوئے ہم کل استفا پر گفتگو کر رہے تھے اور استفا کی تفسیر ہے عمران اور جائزہ عمران اور بنت عمران مریم پر گفتگو تھی کہ کس طرح سے اللہ نے اس گھرانے کو استفا کی منزل پر پہنچایا جیسا کہ کہا جا چکا ہے استفا وہ ڈیوائن سلیکشن ہے وہ الہی چناؤ کا طریقہ ہے کہ وہاں نسل بعد نسل انسان اپنی قدرتوں کو ہٹا کر اپنی مختلف کمزوریوں کو دور کر کے اپنی نسلوں کو اور پھر ان کے بعد ان کی نسلوں کو بہتر سے بہتر مراتب پر پائز دیکھنا چاہتا ہے اور اسی میں ہزاروں برس گزر جاتے ہیں جب کہیں جا کر ساری دنیا تکمیل کی طرح انسان میں بھی کمال پیدا ہوتا ہے معادن میں لال یاقوت ہونے والے پتھر ایکائک لال یاقوت نہیں بنتے یہ سدہا برس کا ابتدا ہے ہزاروں برس کا ابتدا ہے ہزاروں سال کا سلیکشن ہے جب کہیں جا کر یہ پتھر قیمتی ہوتے ہیں اور واپس
کو وقت سے واقع یعنی ماہر علم طبعیات اس کو نیچرل طلب کرتا ہے قدرتی فطری انتخاب یہ بھی اسی طرح حیوانات میں بھی ہزاروں سال کے بعد بہت سے ایسے جانور ہیں جو آہستہ آہستہ متمدن ہو رہے ہیں انسان سے پریشر ہو رہے ہیں اور ان کی درندگی کم ہو رہی ہے اور مقامی دارے بہت سے ایسے حیوان ہیں کہ جو انسان اور حیوان کے درمیان میں قریب ہو رہے ہیں مطلب ہم کو ڈارون سے یا کسی طبعیات کے ماہر کے سامنے قرآن میں مختلف مقامات پہ کسی سلیکشن کے گفتگو کی ہے کہ ہم نے انبیاء کو اس طرح سے چن لیا ہم نے اپنے اولیاء اس طرح سے بنائے ہم نے ایمانداروں کا انتخاب اس طرح سے کر لیا اکثریت میں سے سب کے سب بندے ہمارے شکر گزار نہیں ہوتے قلیل من عبادی الشکور بہت کم بندے ہمارے شکر گزار ہوتے ہیں یہ ہمارے استعفا ہے تو جہاں فکر ضرور آخر انسان کی ساحر ہو کی جائے اس میں سہارت پیدا ہو جائے اسی طرح ہندوستانوں میں بھی انبیاء کا وہ گروہ جس کی سہارت کی فکر تھی کل جگہ کے میں چلا تھا کہ ماں باپ کے پاس کیا دادا دادی کے پاس رکھا نانا نانی کے پاس رکھا اور مریم کا بچہ تھا کہ مریم کی والدہ حنا جو عمران کی بیوی ہے وہ دونوں کو مستجاب الدعوہ قرار دیا کہ ان کی دعائیں قبول ہیں یہ دعا کرے تو رد نہ ہو اور مادر مریم جب دعا کرے کہ میرا شیطان الرجیم کہ میں پروردگار میری بیٹی کو اور اس کی اولاد کو چاہتی ہوں کہ تو شیطان الرجیم سے بچا لے فتقبلها ربها بقبول حسن اس کے رب نے بہترین قبولیت کے ساتھ اس کی دعا کو قبول کر لیا بہترین قبولیت کے ساتھ ہم بتا نباتا حسنا اور اس کو بہترین غذا عطا فرمائی وقتلها زکریا اور زکریا کو کفیل بنایا یہ عیسیٰ کی آمد آمد کی تیاری ہو رہی ہے اور اس کے بعد جب عیسیٰ آئے جیسا کہ میں نے مختلف آیتیں آل عمران کی اور سورہ مریم کی کل پڑھی تھی عیسیٰ آئے اور انہوں نے بچپنے میں دہوارے میں کلام کیا اپنی اب جب کی گفتگو کی نبوت کا اعلان کیا کتاب کے حصول پر فخر کیا کہ اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور اس کے بعد جب لوگوں نے ان کو آزمانا چاہا انہوں نے کہا تم نے ابھی نہیں سکتا نا میرے پاس اللہ کی عطا سے اللہ کے اذن سے وہ درجہ بھی حاصل ہے کہ انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ میں تمہارے سامنے مٹی سے پرند بناؤں گا مٹی سے ایک پرند خلق کروں گا انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر میں مٹی سے تمہارے سامنے خلق کروں گا ایک پرندے کی شکل پال کے اوسی میں اس میں پھونکوں گا تو یقین ہے تیرن بھی ان اللہ یہ اللہ سے اگل سے یہ پرندہ اڑنے لگے گا وہ ابریل اکمہ وال ابراسا میں نابینا کو آنکھیں دوں گا میں مبروس کو چپا دوں گا بےغن اللہ میں تم کو بتلاؤں گا کہ تم کیا کھاتے ہو تمہارے گھروں میں تم نے کیا جمع کر رکھا ہے یہ مقام نبوت عظما ہے مقام ولایت کبرا ہے کہ جس بندے کو یہ منزل عطا کرتے ہیں اس کو اتنی قوتیں بھی دیتے ہیں اپنے ہی اذن سے اذن الہی لے کر اذن الہی کے ساتھ وہ پرندہ بنائے پرندے کو اپنی قوت سے اڑا دے وہ نابینا کو آنکھیں دیتے یہ اللہ احیی الموتی
میں مردوں کو جلاؤں گا، میں مردوں کو جلاؤں گا بإذن اللہ، اللہ کے علم. تو اگر کوئی انسان مردوں کو جلائے، نادیا کو آنکھیں دے، مجروح کو شفا دے، یہ بتلائے کہ آپ کے گھر میں کیا ہے، آپ کی غذا کیا ہے، اور پھر اس پرندے کو اس طرح سے مٹی کے بنا کے ہوا میں اڑا دے، تو وہ خدا نہیں ہے. نہ ایسا اعتقاد رکھنے والا بزرگ ہے. خالق کل وہ ہے جو اپنے بندے کو وہ اختیار دے کے دکھلائے کہ جس کو علم دیتے ہیں اتنا کامل کر دیتے ہیں، جس کو علم دیتے ہیں اتنا کامل کر دیتے ہیں. گھبراتے کیوں ہو، پریشان کیوں ہو، حیرت میں کیوں آ رہے ہو کہ اس ایک بندے کی قوت ہے، ایک بندے کی یہ طاقت ہے؟ نہیں، بندوں میں بڑی قوت ہو جاتی ہے جب عمل اصطفیٰ اپنے درجہ کمال پر پہنچتا ہے. جب عمل اصطفیٰ اپنے درجہ کمال پر پہنچتا ہے تو اس کو سارے اختیارات دیے جاتے ہیں، بشرطے سے بے اذن خدا اس کا استعمال کرے. تو میں نے کبھی عرض کیا تھا، آج میرے سلسلے میں اس کو یاد رکھنا چاہیے، عیسیٰ بار بار کہتے ہیں بإذن اللہ، اللہ کا اذن ملے تو یہ کروں، یہ کروں، یہ کروں. تو پتا چلا کہ جو بندے اذن یافتہ ہے، اذن یافتہ ہے یعنی معزون ہے، نیم الف دال واو نون، جو بندے معزون ہیں، اذن یافتہ ہیں، ان کے لیے سب کچھ آسان ہے، ان کے لیے سب کچھ آسان ہے. وہ بندے ہیں، آنکھیں دے سکتے ہیں، وہ بندے ہیں، مبروک کو شفا دے سکتے ہیں. اور اگر ان بندوں کو ان کی امت یا ان کو چاہنے والے پکارے کہ تم اللہ سے اذن لے کے ہم کو آنکھیں دے دو، تو یہ مطالبہ شرک نہیں ہے. اس طرح سے دعا کرنا شرک نہیں ہے. لیکن یہ تو حیران ہے، قرآن مجید کا مطالعہ کیجیے تو پتا چلے گا بندوں کو کیا کیا اختیارات دیے گئے. تو جو بندے اذن پا لیتے ہیں ان کو بڑا اختیار حاصل ہے، بڑا اختیار حاصل ہے. اور پھر مقام استعفیٰ پر جو بندہ خود مصطفیٰ ہو، یعنی محمد مصطفیٰ، اس کا کیا کہنا، بظاہر وہ یہ نہیں کہتا کہ میں تمہارے لیے مردوں کو زندہ کر دوں گا، بظاہر وہ یہ نہیں کہتا کہ میں تمہارے لیے اس طرح سے آیا ہوں کہ مبروک کو شفا دے دوں گا، نابینا کو آنکھیں دے دوں گا، مگر اس کا کہنا صرف اتنا کافی ہے کہ میں بھی اذن یافتہ ہوں. اس کا صرف اتنا کہنا کافی ہے کہ مجھے اذن ہے. اور پھر یہ اذن والی آیت قرآن مجید میں ختم مرتبت کے لیے اتنی واضح ہے، اتنی واضح ہے کہ میں کیا کرنا ہے، الا ارسلنا شاہدا ومبشرا ونذيرا داعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. ہم نے اس کو شاہد بنایا، مبشر بنایا، نذیر بنایا، اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنا بنایا باذنه، اس کے اذن کے ساتھ، اور سراج منیر بنایا، چمکتا ہوا آفتاب بنایا. تو ختمی مرتبت معزون ہے. اور اگر کوئی یا رسول اللہ کہتے ان کو آواز دے اپنے کسی تکلیف کو دور کرنے کے لیے، تو اس کو کوئی دوسرا مسلمان مشرک نہیں کہہ سکتا. اس لیے کہ یا اللہ کہتے نہیں پکار رہا ہے، یا رسول اللہ کہتے پکار رہا ہے. تو تم ہی اس کی ذہن میں رہے، یہ ہماری استفا، یہ ہماری استفا ہے. اور اب اس کے بعد ظاہر ہے کہ جب عیسیٰ کی امت نے یہ دیکھا کہ یہ تو مردوں کو جلا رہے ہیں، یہ تو بیماروں کو شفا عطا کر رہے ہیں، یہ تو نابینا کو آنکھیں دیتے ہیں، مبروز جو اچھا نہیں ہوتا اس کو اچھا کر دیتے ہیں، کہ یقیناً یقیناً ان میں الوہیت ہے، یقیناً ان میں خدائی ہے، یقیناً یہ اللہ ہی کے ہیں. چنانچہ تو آواز بلند ہوئی کہ یہ خدا کی طرف سے بھیجے گئے ہیں، لیکن غیر خدا نہیں ہے. امت نے یہ کہنا شروع کیا، اور بڑھتے بڑھتے یہ مسئلہ ابنیت سے آیا کہ یہ ابن ہے، اور اس کے لیے ابوت ہے، اس کے لیے ابنیت ہے، وہ باپ ہے اور خاتم بدہن معاذ اللہ یہ بیٹا ہے. یہ عقیدہ شروع. اب قرآن اس منزل پر بے اختیار اعلان کرتا ہے کہ اب تم پریشان ہو گئے،
اس کے پاس اس منزل پر جب ہمارے بندے نے اپنے اختیار کا استعمال کیا، اپنی اتھارٹی کا استعمال کیا، تو تم پریشان ہو گئے اور تم کو نہیں معلوم کہ ہماری قدرت تامہ کیا ہے۔ عیسا کی اقتدار کو تو تم نے دیکھا کہ وہ مردوں کو جلاتا ہے، وہ نابینا کو آنکھیں دیتا ہے، وہ مبروز کو شفا دیتا ہے، تم نے ہماری قدرت کو نہیں دیکھا۔ اِنَّ مَثَلَ عِیسَىٰ کَمَثَلِ آدَم، عیسا کی مثال ہماری نزدیک آدم کی ہے، خَلَقَهُ مِن تُرَاب، ہم نے اس کو مٹی سے بنایا، ہماری قدرت کو دیکھو، ہم نے آدم کو مٹی سے بنایا تھا، جس طرح سے اسی طرح سے ہم نے عیسا کو بنایا۔ ثم قال له کن فیکون، ہم نے کن کہا، یہ ہو گئے۔ یہ ہمارا ادنا کا اشارہ ہے، ادنا کا اشارہ ہے، تم کو شک کیوں ہو گیا؟ جب کہ ماں اور باپ کوئی نہ تھے تو ہم نے آدم کو بنا، جب کہ صرف ماں تھی اور باپ نہ تھا، تم کو شک ہو گیا؟ یہ ہمارا امر ہے، ہمارا امر ہے، ہمارا حکم ہے، اور جب ہم کہتے ہیں یہ ہو جا، یہ ہو جاتا ہے، اس میں تم شک میں آ گئے، اس میں تم نے یقین کرنا شروع کیا کہ ہم نے یہ نیت عطا کی ہے۔ ما کان للرحمن من ولد، رحمان کو بیٹا نہیں ہے۔ الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا، ساری تعریف اسی کے لیے سزاوار ہے جس کو کوئی فرزند نہیں ہے، وہ کسی کو اپنا شریک نہیں بناتا، اس کے ملک میں کوئی شریک نہیں ہے، اس کی گلائی میں کوئی شریک نہیں ہے، وہ وحدت تامہ کی منزل پر ہے، وہ تمہارے خیال خیال گمان وہم سے بلند ہے، اس میں نہ مشابہت ہے، نہ مماثلت ہے، نہ مطابقت ہے، نہ مناسبت ہے، نہ مساوات ہے، نہ کمیت ہے، نہ کیفیت ہے، وہ تمہاری ہر فکر سے بلند ہے۔ تم کیسے نسبت دے رہے ہو ایک انسان کی اس ذات کی طرف؟ وہ نسبت ابدیت دوست ہے، بندگی کی نسبت دوست ہے کہ یہ بندہ ہے، مگر اس کے بعد سمجھ کے لیے یہ کہنا، احد کے لیے یہ کہنا، لم یلد ولم یولد کے لیے یہ کہنا کہ یہ بیٹا ہے، یہ غلط۔ الحق من رب، تیرے رب نے حق کو واضح کر دیا، اب جھگڑا کرنے والوں میں نہ بن، اب احتجاج کرنے والوں میں نہ بن، کوئی ضرورت نہیں ہے احتجاج کرنے کی، ان کو خود سمجھنا چاہیے۔ یہ بدیہیات سے، یہ بدیہیات سے ہے جو پتنے مادر ہے آیا ہو، جس کے لیے وضع حمل کا ایک وقت ہو، جس کے لیے گہوارہ ہو، جس کے لیے بچپن ہو، جس کے لیے جوانی ہو، جس کے لیے 32 برس کا ایک دن ہو، اور جو صاحب کتاب ہو اس کو کہتے ہو خدا کا بیٹا، جس کے لیے موسم ہے، جس کے لیے زمانے ہیں، جس کے لیے بدلتے ہوئے آپ ہیں، جس کے لیے زمانے کے تغیرات ہیں، جس کے لیے تبدیلیاں ہیں، اس کو کہتے ہو خدائی صفات کا حامل ہے؟ نہیں، ایسا نہیں۔ اور اے رسول، اس کے ساتھ بھی اگر یہ لوگ اس سے حجت کرنے پر آمادہ ہو، یہ عیسائی انفلوئنس مدینے پر غالب ہے، رومن امپائر سے عیسائی لائے ہوئے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ اس سے حجت کریں، توحید کے متعلق، تیرے عقیدہ توحید کے متعلق وہ سے گفتگو کرے، تو کہنا کہ اب حجت کی ضرورت نہیں ہے، اب حجت کی ضرورت نہیں ہے، اگر تم یہ سمجھ رہے ہو کہ تمہارا عقیدہ صحیح ہے، اور اس عقیدے کی بنا پر تم اپنے معبود سے اتنے نزدیک ہو کہ جو کام چاہے تم اپنے معبود سے لے سکتے ہو، اور اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں عقیدہ توحید کی وجہ سے اپنے معبود سے اتنا قریب ہوں کہ جو کام چاہے میں اپنے معبود سے لے سکتا ہوں، فقل تعالی لگو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نقتري فنجعل لعنة الله على الكاذبين۔ یہ وہ منزل مباحلہ ہے آل عمران کے سورے میں، کہ جہاں صرف نصرانیت کو دعوت دی تھی کہ آؤ، اگر تمہارا عقیدہ تسلیم درست ہے تو سامنے آ جاؤ، دیکھو ایک تمہاری دعاؤں کا کیا اثر ہوتا ہے، ہماری دعاؤں کا کیا اثر ہوتا ہے، انسانیت کی کچھ یہی چند تغیرات کے عالم میں صورتیں ہیں، یہ انسان بچہ ہے، یہ انسان جوان ہے، یہ انسان بوڑھا ہے، انسان کی دو حیثیتیں ہیں، یا مرد ہے یا عورت ہے، میں ان سارے نمونوں کو لے کے آ رہا ہوں، بچپن کا ایک نمونہ ہے، جوان
پانی کا ایک نمونہ ہے، زمین کا ایک نمونہ ہے، عورتوں کا ایک نمونہ ہے، یہ کل نمونے پاس ہوتے ہیں، میں پانچوں نمونوں کو پیش کر رہا ہوں۔ اگر تم میں ہمت ہے، اگر تم میں طاقت ہے تو تم آؤ سامنے اور ان نمونوں کو دیکھو۔ یہ وہ بچپن ہے جو عیسیٰ کے بچپن سے بہتر ہے، یہ وہ جوانی ہے جو عیسیٰ کی جوانی سے بہتر ہے، یہ وہ عورت ہے جو مریم سے بہتر ہے اور سامنے کھڑی ہوئی ہے، اور میں ہوں اس منزل پر جس نے اس عقیدے کو پیش کیا ہے۔ یہ سب اللہ کے بندے ہیں، یہ سب اس کے ماننے والے ہیں، یہ سب اس کی کبریائی کو تسلیم کرنے والے ہیں۔ یہ ذرہ برابر آنے واحد کے لیے ہمارے دل و دماغ کبھی اس کا احساس نہیں ہوتا کہ ہم سے اللہ سے کوئی رشتہ ناتا ہے، کچھ نہیں ہے۔ یہ بندگی کی شان دیکھو، تم نے مریم کو دیکھا تھا اور تم سمجھتے تھے کہ مریم وہ ہے کہ جس کے لیے ہم نے کہا تھا۔ بھائی غور سے سننے کے قابل، ہم نے کہا تھا، میں نے وحی ربانی کو سنایا تھا مریم کے لیے، تم نے نہیں، تمہاری کتاب میں نہیں ہے، انجیل میں نہیں ہے، کسی تمہارے ولی نے یہ نہیں کہا، کسی حواری نے یہ نہیں کہا، میں نے کہا تھا کہ ان اللہ اصطفا سے وطہر سے وصطفا سے علی نساء العالمین، کہ اے مریم اللہ نے کس کو مصطفیٰ کیا، کس کو طاہر کیا، کس کو برگزیدہ کیا عالمین پر۔ عیسائیوں نے نہیں کہا تھا، حواریین نے نہیں کہا تھا، انجیل نے نہیں کہا تھا، کسی آسمانی رہتے نے نہیں کہا تھا، مگر کیونکہ ہمارا سلسلہ انبیاء کا سلسلہ ہے، کیونکہ ہماری کمیونٹی انبیاء کی کمیونٹی ہے، اس لیے ہم نبی کی عزت رکھتے ہیں، ہم نبی کی والدہ کی عزت رکھتے ہیں۔ اگر غیر نبی ہوتا ہے تو وہ نبی کی عزت نہیں کرتا ہے، نبی کے گھر والوں کی عزت نہیں کرتا ہے۔ میری باتوں کو آپ سن رہے ہیں نا، قرآن مجید کے علاوہ کسی آسمانی صحیفے نے عصمت مریم کا ذکر نہیں کیا ہے۔ آج انجیل آپ کے ہاتھوں میں، نیو ٹیسٹامنٹ ہے کھول کے پڑھیے، کسی مقام پر انجیل میں مریم کی تعریف نہیں، مریم کی تعریف نہیں، یہ قرآن ہے کہ جس میں مریم کی تعریف فقط یہی نہیں بلکہ بار بار مریم کا تذکرہ کیا، اور اس شان سے کیا دیکھا کہ میں کل کہہ رہا ہوں کہ مریم کی ماں نے دعا کی حنہ نے کہ پروردگار اس کو شیطان رجیم سے بچا لے، اور مریم نے ملائکہ سے گفتگو کی اور اللہ سے دعا کی کہ پروردگار کیوں مجھ کو اس منزل پر طلب کیا جا رہا ہے کہ جہاں میں مورد تہمت بن جاؤں، پروردگار مجھے کسی بشر نے مت نہیں کیا۔ ملائکہ نے کہا کذالک، صحیح ہے لیکن اللہ کا یہ حکم ہے، وہ ذالک علی ربک حین، جس کے رب پہ آسان ہے تو کس کو بیٹا عطا کرے، اور وہ کلمہ ہو، کلمہ الہی ہو، اس کا نام مسیح ہو، وہ ہمارا عطیہ ہے۔ یہ وہ قرآن ہے کہ جس نے بار بار مریم کی عظمت کا تذکرہ کیا اور یہ کہا کہ ہم نے آئے عیسیٰ تم پر بھی احسان کیا، تمہاری والدہ پہ بھی احسان کیا۔ یا سب نہ مریم اس کو میں امتی علئی کا وہ اللہ والی جیسے اس عیت کو کبھی روح القدس تکلم الناس فی المہد و کہلا وہ اس علم تو کل کتاب ہے والحکمت ہے والتورا کا ولی جی، اے مریم کے بیٹے عیسیٰ یاد کرو اس وقت کو جب کہ ہماری عنایتیں تم پر نازل ہو رہی تھی اور تمہاری والدہ پر نازل ہو رہی تھی، ہم نے تم پر احسان کیا، تمہاری والدہ پر احسان کیا، جب کہ تم جھولے میں بھی باتیں کرتے تھے، جوانی کے عالم میں بھی تم کو کلام کی قوت ہم نے عطا کی تھی، ہم نے تم کو کتاب کا علم دیا، ہم نے تم کو حکمت عطا کی، ہم نے تم کو تورا کا علم دیا، انجیل کا علم دیا۔ یہ مسلمان تھے، یہ مسلمانوں کا نبی تھا، یہ اللہ کا آسمانی اور الہانی اور وحی والا صحیفہ تھا قرآن، کہ جس نے مریم کی عزت رکھی، عیسیٰ کی عزت رکھی، اس دور میں جبکہ مدینہ میں عیسائی فقیر تھے، مدینہ میں عیسائی غریب تھے، مدینہ میں عیسائی منافقین میں رہتے تھے، مدینہ میں عیسائی راہبوں کی طرح سے اور گداگروں کی طرح سے زندگی بسر کرتے تھے، اور لوگ کہتے تھے کہ یہود یہاں ہے، تقویٰ یہاں ہے، مگر یہودی انفلوئنس کرتے تھے، یہودیوں کا یہ عالم تھا کہ ان کے پاس روپیہ تھا، ان کے پاس زر و زیور تھا، ان کے پاس دولتیں تھیں، ان کے پاس زمینداریاں تھیں، ان کی زمینیں درپیش تھیں۔ وہ دن اور آج کا دن، آج بھی یہودی مالدار ہے، اس وقت بھی مالدار تھا، آج بھی سود پر روپیہ چلاتا ہے، اس وقت بھی سود پر روپیہ چلاتا تھا، اور یہ یہودی اس وقت اپنے پورے انفلوئنس کے عالم میں ایک طرف اپنی مرتبہ کی نبوت کا انکار کر رہا تھا اور دوسری طرف کھلے بندوں میں کہہ رہا تھا کہ مریم پر زنا کی تہمت اس دن بھی لگائی گئی تھی، اور آج تک ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ صحیح نسب نہیں ہے، اور اس طرح سے پورے یہودی ایک طرف تھے، مگر ان تمام یہودیوں کے مقابل میں کھڑے ہو کر محمد عربی نے مریم کی حکمت سے منوایا، مریم کی عصمت کو منوایا اور کہا مصطفیٰ ہے، طاہرہ ہے، معصومہ ہے، گناہ سے بری ہے،
اور پورے یہودیوں کی مخالفت مول لی. اگر جس کو عیسائی کہتے ہیں اگر یہ قوم احسان فراموش نہ ہوتی تو آج یہ ہمارا سیاسی مسئلہ اس طرح سے نہ جاتا, اور آج یہ قوم اسرائیلیوں کے قدم پر نہ جھکتی, اور آج یہ قوم یہودیوں کی غلام نہ ہوتی, اور آج یہ قوم فلسطین کے اس حصے کو یہودیوں کے حوالے نہ کرتی. مگر یہ اس دن بھی احسان فراموش تھی جبکہ عیسیٰ آئے تھے, اور آج بھی احسان فراموش ہے جبکہ ہمارے اتنے احسانات موجود ہیں. اور اس قوم کے لیے بدل غضب الہی کے کچھ نہیں ہے, بدل غضب الہی کے کچھ نہیں ہے, اس لیے کہ اس نے احسان فراموشی سے کام لیا. یعنی ایسے موقع پر کوئی نہ تھا عیسیٰ اور مریم کا ذکر کرنے والا. قرآن میں پورے کا پورا مریم کے نام سے آیا, قرآن میں پورا پورا آل عمران کے نام سے آیا. جہاں مسلسل گفتگو عیسیٰ کی ہے, جہاں مسلسل گفتگو مریم کی ہے, مگر واہر پاپائیت, واہر عیسائیت, واہر انگریزوں کے شر کہ انہوں نے کبھی مسلمانوں کے اس احسان کو تسلیم نہیں کیا. اور انہوں نے یہ کہا کہ مسلمانوں نے ہماری جنگوئی کی تھی فقط اس لیے کہ یہودیوں کو نکال کے باہر کریں, مگر عیسائیوں کو شرم کرنی چاہیے. تو یہ آیت نازل ہوئی ہے 10 ہجری میں, 10 ہجری میں جبکہ جنگ بدر ختم ہو چکی تھی, جنگ احد ختم ہو چکی تھی, خیبر کی فتح ہو چکی تھی, خندق کی فتح ہو چکی تھی, 87 غزوہ رسول نے جیت لیے تھے, پورا مدینہ رسول کے زیر لگی تھا, رسول کے چشم و ابرو کی جنگ گردش پر جس کو چاہتے رسول مدینے سے باہر کر دیتے, جزیرہ نما عرب سے باہر کر دیتے. ایسے موقع پر یہ آیت آئی کہ اب مزید گفتگو نہیں کریں گے, طاقت کو استعمال نہیں کریں گے. ہم چاہتے تو نصرانیت کو تخم و بیج سے اکھڑے ہوئے تھے, ہم چاہتے تو یہودیت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کرتے, مگر اب تک گفتگو اقتدار کی تھی. یہ خیبر ختم ہوا, خندق ختم ہوا, بدر ختم ہوا, اب مباحثے کی منزل ہے. آؤ ہماری روحانیت کو بھی دیکھو, آؤ ہماری اسپرچل زندگی کو بھی دیکھو, ہمارے تقرب الہی کو دیکھو. علی کی تلوار کو دیکھ چکے تھے, علی کے سجدے کی شان کو بھی دیکھو, تم نے ہماری قوتوں کو دیکھا تھا. تم نے ہماری ظاہری قوتوں کو دیکھا ہے کہ ہزاروں کے ساتھ ہم لڑے ہیں اور جیت چکے ہیں. آج ہماری اسپرچل طاقت کو دیکھو, ہماری روحانی قوت کو دیکھو کہ ہم سے اور ہمارے خدا سے کیا رہا. چنانچہ اس منزل پر پہنچ کر وہ مباحثہ, وہ مباحثہ تو جس کے متعلق ہمیشہ میں نے گفتگو کی ہے, مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمیشہ گفتگو کا عنوان کچھ علیحدہ رہے, آپ تاکہ اس کے متعلق بہت سی چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. باہر آئے, باہر آئے, ایک دن پہلے سے سارے مدینہ کا اطلاع تھی, سارے مدینہ کا اطلاع تھی کہ ان کے پانچ بڑے بڑے اسپرچل ہیڈ اور روحانی لیڈر آ چکے ہیں اور ناقوس بجاتے ہوئے مسجد میں آئے. لوگوں نے کہا اللہ کے رسول ہم ان کو بند کر دیتے ہیں, ہم ان کی آوازوں کو بند کر دیتے ہیں, ایسا تو میں نہیں, میرے مہمان ہیں, میں نے بلایا, عبادت کو ادا کر رہے ہیں. مسجد نبوی میں ناقوس بجایا گیا, انہوں نے اپنی عبادت کی, عبادت سے فارغ ہونے کے بعد انہوں نے پھر استدلال پیش کیے تکلیف پر. آپ نے ارشاد فرمایا وقت گزر گیا, وقت گزر گیا, استدلال کا حجتوں کا وقت گزر گیا, تم بتلاؤ کہ تم حق پر ہو. انہوں نے کہا, آپ نے کہا میں بھی حق پر ہوں, میں بھی حق پر ہوں. تمہارے حق پر ہونے کا معنی یہ ہے کہ تم کو اللہ سے رب حاصل ہے بے واسطہ تکلیف, میرے حق پر ہونے کا معنی یہ ہے کہ مجھے اللہ سے رب حاصل ہے بے واسطہ توحید. اب اس طرح سے تم اپنے تخلیق کو پر یقین کر کے, اپنے تخلیق پر یقین کر کے تم بھی آ جاؤ, میں اپنی توحید کے عقیدے پر یقین کے ساتھ میں بھی باہر آتا ہوں. ظاہر ہے ہم اکیلے آئیں گے, ہم اکیلے آئیں گے تو ممکن ہے یہ کہا جائے گا ضد میں مر گئے, ضد میں مر گئے, قربانی مکمل نہیں ہوگی, جگر کے ٹکڑوں کو لاؤ, جگر کے ٹکڑوں کو لاؤ تاکہ دنیا جان لے کہ واقعی اگر یہ ڈرنے کا مقام ہوتا تو یہ جگر پانی سامنے نہیں آتے, یہ دل کے ٹکڑے سامنے نہیں آتے. دل کے ٹکڑوں کو سامنے لاؤ, تم بھی لاؤ اور ہم بھی لاتے ہیں, ہم بھی لاتے ہیں. آیت کے معنی آپ کو مجھ سے زیادہ یاد ہے, صبح ہوئی, صبح ہوئی, اور ایسے موقع پر آپ کو سب کو معلوم ہے کہ ابنا نے دو نوازے ایک بیٹی, نساء کی منزل پر ایک بیٹی, انفس کے موقع پر خود رسول اور علی اس طرح سے آئے. سارے مفسرین نے لکھا, سارے مفسرین نے لکھا, جتنے مفسر آپ کے تصور میں آ سکتے سارے مفسرین نے لکھا کہ پانچ ہستیاں تھیں جو میدان میں آئیں,
میدان میں یہ پہلا موقع ہے، یہ پہلا موقع ہے جب مقابلہ ہو تو کھلتے ہو، یہ پہلا موقع ہے کہ مقابلہ ہو تو کھلتے ہو، ڈویژن کے ساتھ ہو، تقسیم کے ساتھ ہو، ادھر ادھر رہے، ادھر والے ادھر رہے، تاکہ دنیا جان لے کہ تقسیم کیا ہے، ملنا نہ پائے، ملنا نہ پائے۔ یہ نصرانیت ہے، یہ اسلام ہے، یہ تکلیف ہے، یہ توحید ہے۔ تم تکلیف کے پرستار اپنی زندگیوں کو بظاہر تقدس میں گزار کے آ رہے ہو، تمہارے مقابل میں ہمارے بچے بھی ہیں، ہمارے جوان بھی ہیں، ہماری عورتیں بھی ہیں، ہم بھی ہیں۔ ہم اس طرح سے آئے ہیں، یہ عورتوں کی نمائندگی ہے، یہ بچوں کی نمائندگی ہے، یہ نفس کی نمائندگی ہے، یہ صنف انبیاء کی نمائندگی ہے، یہ صنف انبیاء کی نمائندگی ہے، عوام کی نمائندگی نہیں ہے۔ یہ ذہن میں رہے، صنف انبیاء کی نمائندگی ہے، جس گھرانے سے آ رہے ہیں اس کی نمائندگی ہے۔ ایسے موقع پر تمام مفسرین کا نظر پڑی شاہد قصاب، جلال الدین السیوطی، امام فخر الدین رازی، خازن بیضاوی، جتنی تفسیریں آج تک لکھی گئی قرطبی سے لے کر مصر کا علماء سے لے کر آج تک، یہاں تک کہ مولانا شیخ اشرف علی تھانوی شیخ الاسلام نے، انہوں نے اپنی تفسیر میں بھی یہی واقعہ لکھا کہ آیت نازل ہوئی اور پانچ ہستیاں باہر آئیں، پانچ ہستیاں باہر، الا ایک مفسر کے، الا ایک مفسر تھے، اور یہ مفسر ہے رشید رضا مصری، اس کی تفسیر کا نام ہے تفسیر المنار، بڑی تفصیلی تفسیر ہے، ہر جس کے لیے ایک جلد الگ ہے، کئی زخیم جلدوں میں تفسیر۔ جب اس آیت پر آل عمران کی بحث کرتے ہوئے پہنچے تو بے اختیار انہوں نے کہا کہ ابن اساکر نے اس روایت کو حضرت جعفر صادق صلوات اللہ علیہ نقل کیا ہے کہ مباہلے کے دن حضرت ابو بکر اپنی اولاد کے ساتھ آئے، حضرت عمر اپنی اولاد کے ساتھ آئے، حضرت عثمان اپنی اولاد کے ساتھ آئے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ روایت امام جعفر صادق سے۔ میں صرف اتنا کہنا چاہتا تھا کہ میرے لیے اس میں کوئی انوکھاپن نہیں ہے، سارے مفسرین نے جو تفسیر کی وہ اپنی جگہ پر، جو رسول رضا مصری نے کہا وہ صحیح ہے اپنی جگہ پر۔ میں دونوں کو آپ کے سامنے ملانا چاہتا ہوں کہ کیا مصلحت کیا ہے۔ دیکھیے، ادنا کی منزل پر تو حسن حسین آئے، نساء کی منزل پر فاطمہ آئے، انفس کی منزل پر علی آئے، محمد آئے، اور یہ اس طرح سے آیت کی تفسیر تو یہ ہوئی، مگر ایک دن پہلے اعلان ہو چکا تھا کہ کل مباہلہ ہوگا، کہ مدینہ کمزور نہیں تھا، نبی اکیلے نہیں تھے، آخر امت کو بھی تو دیکھ رہا تھا کہ کون کہاں سے آ رہا ہے، تو ظاہر ہے کہ ہم سے ابو بکر بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ آئے ہوں گے، ہم سے عمر بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ آئے ہوں گے، ہم سے عثمان بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ آئے ہوں گے، مگر دیکھنے کے لیے آئے کہ مباہلہ نہیں آیا۔ اصحاب کی منزل تھی، جان دینے والے تھے، جانثار تھے، ان کا آنا ضروری تھا، رسول کو اکیلے کیسے پہنچ سکتے تھے، ان کا آنا لازم تھا، رسول رضائے مصری نے کہا اور صادق آل محمد کے حوالے سے کہا تو ہم کو منظور ہے، امام کا حکم ہم کیسے ٹال سکتے ہیں۔ یقیناً پورے مسلمان جمع تھے، اور جب مسلمان گھروں سے نکلنے لگے تو ان کے بچوں نے کہا بابا ہم کو نہ چھوڑنا، ہم دیکھیں گے حسن حسین کس نام سے آ رہا ہے، اس لیے سب اپنے بچوں کو لے کر۔ یہ باتیں یاد رکھ لیتی ہے، میں نے بتلا دیا ہے کہ ایک تفسیر ہے المنار، انہوں نے یہ تفسیرہ کیا، اور روایت کی صادق آل محمد کے کہ سب اپنے بچوں کو لے کر نکلے تھے، یقیناً آئے ہوں گے، یقیناً آئے ہوں گے، اس لیے کہ یہ چوری چھپی کا تو معاملہ نہیں تھا، یہاں تو کھلے میدان کی گفتگو تھی، مدینے میں شور ہو چکا تھا کہ نصارہ نگران مدینے میں رسول کے مقابلے کے لیے آئے ہیں، تو جنگوں میں آنے والے ہر جنگ میں شریف تھے، ہر جنگ میں شریف تھے، خیبر میں بھی شریف تھے، علی بن عالم ملا علی کو، خیبر میں سب شریف تھے، عالم ملا علی کو، مباہلے میں سب موجود تھے، مگر آج کا ملتا سنگتن تھے۔ یہ وہ منزل تھی کہ جہاں
رشید رضا علی سی نے یہ سوچا کہ شاید ان کے دلوں کو تیز پہنچے گی، ان کے دلوں کو تیز پہنچے گی رہنے دو یہ تذکرہ، مگر وہ اندازہ نہیں کرتے کہ ہمارے دل کی کیفیت بڑی عجیب ہے، بڑا وسیع دل ہے، بڑا وسیع دل ہے، اس دل میں سب کے لیے جگہ ہے، سب کے لیے جگہ ہے، اور صدیوں سے یہ جگہ رہی ہے، اس ذرا سی بات پر یہ دل گھبراتا نہیں ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ تفسیر میں کون آیا، تعلیم میں کون آیا، تنظیم کس کے لیے ہے، آیت کا خطاب کہاں ہے، اور پھر ایک صدی کے بعد دوسری صدی تک دنیا کے علماء کا برتاؤ اس آیت کے ساتھ کیا رہا، مامون رشید نے علی ابن موسیٰ رضا صلی اللہ علیہ وسلم یہ پوچھا جب میں رسول اللہ استفا، جو آپ کہتے ہیں کہ ان اللہ استفا آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، کہ اللہ نے مصطفیٰ کیا آدم کو، نوح کو، آل ابراہیم کو، آل عمران کو، تو فرزند رسول اس میں آل محمد کے لیے عمل استفا کیا ہے، آل محمد کیسے نکھر کے آئے، آل محمد کیسے بلند ہوئے، آل محمد کو سب نے کس طرح سے سن لیا، آپ نے فرمایا آل محمد کے استفا کے لیے قرآن مجید میں 12 آیات ہیں، 12 آیتیں ہیں، اس میں پہلی آیت، دوسری آیت آپ سن لیں، تیسری آیت یہ ہے، پہلی آیت کی آپ نے تلاوت کی تو دنیا موجود، دنیا موجود تھی، موجود تھی، ام سلمہ کا گھر تھا، عمل استفا یہ ہے کہ ہٹانا اور بلند کرنا، دور کرنا اور کسی کو ظاہر کرنا، عمل استفا سے مانا یہ ہے کہ یہ نہیں، یہ یہی وہ صورت ہے عمل استفا کی، پہلے آل محمد کے لیے نہیں منا گندا یہی زبان کو مور چاہل بھائی وہی پکڑا تم تک چادر میں لے کر یہ بتایا کہ چادر میں آ گئے وہ مصطفیٰ، دوسری آیت پر اللہ اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، کہہ دیا رسول خدا قربا سے میں کسی کی مودت کا طالب نہیں ہوں، اور یہی میرا آج ہے کہ قربا نے پنجتن کو چن لیا، پنجتن کو چن لیا، یہ استفا، یہ دوسری آیت کی تلاوت کی، تیسری آیت کی تلاوت کی، فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم، 40 علماء، 40 علماء دربار مامون میں موجود تھے، سبوں نے کہا صدقت یا ابن رسول اللہ، فرزند رسول آپ نے سب کہا، آپ نے سب کہا، یہ ہے استفا کی منزل، یہ مکے کا واقعہ نہیں ہے، کہ اگر مکے میں یہ واقعہ ہوتا تو یہ مفسر کہتے کہ چونکہ بعد میں مدینے میں بڑے بڑے مسلمان آئے، بڑے بڑے مسلمان آئے، اس لیے یہ مکے کی بات تسلیم نہیں کی جاتی فضیلت کے لیے، اگر مدینے کی ابتدائی زندگی کا واقعہ ہوتا تو کہتے بدر کے بعد کچھ لوگ مسلمان ہوئے جو ان سے زیادہ بہتر تھے، اگر بدر کے بعد ایسا واقعہ ہوتا تو وہ لوگ بھی شامل ہوتے، نہیں رسول کو دنیا سے تشریف لے جانے میں، تشریف لے جانے میں فقط 3 مہینے باقی ہیں، 10 ہجری کا واقعہ ہے، ذوالحجہ، محرم، صفر، اگر ربیع الاول ہے تو وہ 2.5 مہینے وہ ہوتے ہیں، ایسے موقع پر جب کہ ہر چیز اپنے اتمام پر پہنچ چکی، اور اگر یہ کہا جائے کہ نہیں کوئی یہ واقعہ اس سے 1 سال پہلے کا ہے تو جب کی ساری لڑائیاں ختم ہو چکی، ساری لڑائیاں ختم ہو چکی، اس وقت یہ مظاہرہ یہ بتلا رہا تھا کہ یہ منزل منزل کمال، یہ منزل منزل کمال، اور اس طرح سے ہم جن کو پیش کر رہے ہیں وہ وہی نشانیاں ہیں توحید کی، وہی نشانیاں ہیں توحید کہ جس کو آپ زیارت جامعہ میں ارکان توحید کہتے ہیں، یہ لفظ زیارت جامعہ کا، ارکان توحید ہے، اور حسین زیارت کی زیارت کے لیے کہتے ہیں ثالث لا الہ، تیسری شرط لا الہ الا اللہ کی حسین، یہ گھرانہ اتنا توحید کے عقیدے میں کامل وکمل ہے کہ بجستین کے کسی اور کو اس بات کا حق نہیں پہنچتا تھا کہ پرستارا نے تفریح کے مقابل میں باہر آ سکے ایمان کی ساری قوتوں کے ساتھ، اب اس کے علاوہ جن جن مقامات پر میں نے گفتگو کی ہے اس کے مختلف پہلو میں نے بتلائے، مختلف پہلو میں نے بتلائے، لیکن جن افراد کو پیش کیا ان کی حد تک یہ کہ وہ ہے تو جن میں کبھی کسی موقع پر بھی شائبہ شرک نہیں آیا، کسی موقع پر شائبہ شرک نہیں آیا، اگر تم مسلمان رسول ہی کے لیے یہ کہتا ہے کہ پہلے تاکم بجہن معاذ اللہ مشرک تھے، تو اس کا اپنا عقیدہ ہے، اس کا اپنا ایمان ہے،
جب کہ میں کم کر چکا ہوں تو عیسیٰ گہوارے میں یہ کہتے ہیں انی عبداللہ آتانی الکتاب جعلنی نبیا، تو عیسیٰ گہوارے میں موحد ہوں. اور مسلمان اتنا بھی احترام نہ کرے اپنے نبی کا. حسن حسین کے لیے دنیا جانتی ہے کہ ایمان اسلام پہ ان کی ولادت ہے. فاطمہ کے لیے دنیا کو معلوم ہے کہ ایمان اسلام پر ان کی ولادت ہے. علی اول الخلق اسلاما، اول الخلق ایمانا، بظاہر پہلی آواز پر رسول کے لبیک کہنے والے علی ہیں. آج سب سے اکبر کی شب ولادت ہے. میرے لیے بڑی کوتاہی سی کوتاہی ہو جائے گی اگر میں ذرا سا بھی ان کا تذکرہ نہ کروں، اس لیے میں رک رہا تھا کہ کل 15 تاریخ ہے، چاہے کچھ تفصیلی گفتگو اس وقت ہو جائے، مگر کیونکہ اب یہاں ذکر آیا اس لیے ایک بات اب کروں. خود بات دے رہے تھے حسن مصطفیٰ دربار سامنے، اور خطبہ صرف اس بات پر تھا کہ وہ تعارف کروائے اپنے قدر گرامی کا. تو سورہ ہود کی ایک آیت ہے، سورہ ہود یہ 11 سورہ ہے قرآن کا. سورہ ہود کی ایک آیت ہے، اَفَمَنْ كَانَ عَلَىٰ بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ، وہ شخص جو اپنے رب کے پاس سے بیانہ لے کر آیا، وضاحت حکم لے کر آیا، آیات لے کر آیا، معجزات لے کر آیا، وہ اور اس کے ساتھ ساتھ تھا، اسی میں سے، اسی گھر میں سے، اسی کے ساتھ ساتھ اس کے پیچھے پیچھے چل شہید بن کر آیا. یہ سورہ ہود کی آیت ہے. اللہ بجر کل من رب وہ یتلو، اور ساتھ ساتھ چلتا ہے، ساتھ ساتھ چلتا ہے. والقمر اذا تلاها، آفتاب کے پیچھے پیچھے چاند ہے. یہ یتلو شاہد منہ، اور اس کے ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے اس کا گواہ ہے، یہ اسی میں سے منہ، اسی کی منت میں سے. یہ اس آیت کا تذکرہ کر کے امام حسن مصطفیٰ اپنے خطبے کے دوران میں فرماتے ہیں، وہ جب بھی، اور میرا نانا ہے اللہ کان علی سیرۃ من رب، جو جس کے ساتھ ساتھ اس کے رب کا بینہ تھا، وہ علی اللہ ہوا یقین ہی شاہد منہ، اور میرا باپ کو گواہ تھا کہ رسول کے ساتھ ساتھ. سورہ ہود کی آیت کی تفسیر سب سے اکبر حسن مصطفیٰ نے شام کے دربار میں امیر شام کے سامنے کی، اور کہا کہ بینہ لے کر آیا میرا نانا، اور شاہد بن کر چلا میرا باپ، جو منیت کے درجے پر فائز ہے. اول الخلق اسلاما، اول الخلق ایمان، اسلام میں سب سے پہلے، ایمان میں سب سے پہلے. گفتگو یہاں تک پہنچ گئی. آپ حضرات کا وقت بھی قریب ختم ہے، اس لیے زحمت نہیں دینا، مگر ایک عجیب غریب بات ہے، جس طرح سے کہ حالات گزر رہے ہیں ان حالات پر بھی نظر رہے. ایک اور بزرگ ہے، ان بزرگواروں کی فہرست میں جن کا نام لے رہا ہوں برابر، ابن عبد رب، ابن حزم، ابن تیمیہ، انہیں کی فہرست میں ایک بزرگ ہے ابن کثیر، عماد الدین ابو الفدا ابن کثیر. ان کا سنِ وفات ہے 774 ہجری. اگر سے آپ کو یقیناً سنِ سال سے دلچسپی نہیں ہونی چاہیے، مگر یہ میرا فریضہ ہے کہ میں کمپلسری اسٹڈی بھی ساتھ ساتھ کرتا جاؤں، تاکہ مجھے یہ معلوم ہو کہ اس زمانے میں ہمارا کون مستحق تھا. یہ اسی لیے میں فن بیان کرتا ہوں تاکہ مجھے سہولت ہو. میں نے اسے پہلے آپ سے کہا تھا پہلی مرتبہ کہ یہ ایک دن فریض کا لکھنے والا، جس نے بھرپور حملے کیے ہیں قوم شیعہ پر، اور جس نے کہا کہ یہ شیعہ قوم نہیں ہے، یہ یہودی ہے، تو یہ ہے ابن عبد ربہ. ان کا سنِ وفات ہے 328، اور وہ محمد بن یعقوب سلیمی کے ہمسرہ. اس کو رپیٹ کر رہا ہوں ذرا سا آپ چیزوں کو تازہ کرنے کے لیے. دوسرے بزرگ جن کا تذکرہ کیا ابن حزم ہے، اور ان کا سنِ وفات 457 ہے، اور یہ ہے محمد بن حسن سوسی شیخ الطائفہ کے ہم اثر شاہد تہذیب استفتار. دوسرے بزرگ ہے ابن تیمیہ تینیا، اور یہ وہ بزرگ ہے جن کے متعلق میں عرض کر چکا ہوں
یہ 727 ہجری میں ہے ان کا سنہ وفا, اور یہ آخری ہجری ہے اس سلسلے میں جس میں کثیر 774 ہجری. ابن کثیر ان کی کتاب کا نام ہے البداۃ والنہایۃ, بڑی عجیب کتاب ہے البداۃ والنہایۃ. انہوں نے کوشش کی تھی کہ پوری کتاب ہمارے لیے وقف کر دی. چنانچہ گفتگو یہاں سے شروع کی کہ علی کے پہلے مسلمان ہونے کے متعلق اور سب سے پہلے اسلام لانے کے متعلق جتنی روایتیں ہیں اس میں کوئی بھی صحیح نہیں ہے, کوئی صحیح, اور میں اس کو تسلیم نہیں کرتا. ظاہر ہے کوئی یہ کہہ دے کہ میں کسی کو تسلیم نہیں کرتا تو ہمارے پاس کوئی قانونی تو ایسی صورت نہیں ہے اتنے برسوں کے بعد, اور آج بھی کوئی کہہ دے کہ میں نہیں مانتا, اللہ کو نہیں مانتا, تو کوئی ہے کوئی صورت منوانے کی؟ نہیں, اس لیے کہ آپ نہیں مانتے. انہوں نے کہا کہ یہ عبد القلق اسلامان بالکل ہے, کوئی ضروری نہیں ہے, بہت سے مسلمان ہو چکے تھے یہ بھی مسلمان. اس کے بعد جو خصوصیت سے جو چیز قابل ذکر وہ یہ ہے کہ ایک اور حدیث ہے, اور وہ حدیث میرے سلسلے کرے آج ضروری ہے, کبھی میں نے ذکر کیا تھا محبت کا. وہ حدیث یہ ہے کہ کسی نے تحفتاً ایک ٹائر یا ایک پرند کا شکار کر کے رسول کے پاس اس کو بھون کر بھیج دیا کہ آپ کھائیں, میرا دل چاہتا ہے آپ کھائیں. رسول کے سامنے کو رہ گیا, اپنے اختیار کہا آسمان کے دیکھے پروردگار کھانا تو چاہتا ہوں لیکن اس شخص کہ میرے ساتھ وہ کھانے میں شریک ہو جس کو تو سب سے زیادہ دوست رکھتا تھا. فإذا هو علي بن أبي طالب, فإذا هو علي بن أبي طالب سامنے کیا تیاری ہوا ہے. لیکن وہی سلسلہ محبت ہے کہ کل علم دوں گا اس کو دوں گا, جو خدا اور رسول کو دوڑ سکتا ہے خدا اور رسول جس کو دوڑ سکتا ہے, یہ وہی محبت کا سلسلہ ہے جو کبھی زیر بہتا سب بار اس کو دے جس کو تو سب سے زیادہ دو سکتا ہے. اس روایت کو اتفاق یہ کہ سارے علماء اسلام نے مان لیا, اور اس طرح سے مانا کہ علماء اسلام نے کہا کہ 51 طریقہ ہے اس کے قتل مرتبہ تک, اور 51 افراد نے اس کی روایت کی ہے, اتنے کثرت اور شوق کے ساتھ یہ صحیح ہے کہ اس کا کوئی جواب نہیں. شاید الودایت کو ون نہایا نے لکھا کہ اصلی الفاظ یہ ہیں کہ ان کی قلبی من صحت هذا الحدیث نظر, میرے دل میں اس حدیث کی صحت کے متعلق کچھ فکر ہے, اور اس طرح سے انہوں نے کہا کہ میں اس کو صحیح نہیں سمجھتا. وہ ان کا سورت ہوں اگر سے اس کے طریقے بہت زیادہ ہیں, تو وقت کے معنی آپ سمجھ رہے نا کہ کس کس طریقے سے کس کن واسطوں سے یہ حدیث آئی, اس کو طریقہ کہتے ہیں. اگر سے اس کے طریقے نقل کرنے کے بہت ہے لیکن میرا دل قبول نہیں کرتا, جائے آپ کا دل قبول نہیں کرتا اس لیے کہ آپ ابن کثیر ہیں, آپ کا دل قبول نہیں کرتا. آپ کا مقام جو ہے وہ ظاہر ہے, آپ کا نام ہے, آپ اسے بڑے بزرگ ہے, آپ کا دل قبول نہیں کرتا ابو الخدا ابن کثیر دل قبول نہیں کرتا. مگر ساتھی بات یہ جو خدا بندے علی جالا نے دل کی کئی مقام پہ تعریفیں دیتی ہیں, اس تعریفوں کو آپ سن لیجیے. پہلی تعریف کہ وہ دل ہے ختم اللہ علی قلوبہم کہ دلوں پہ مہر لگا دی ہے. دوسری تاریخ انہا لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور, آنکھیں اندھی نہیں ہوتی سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں. تیسری تاریخ کی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, ان کے دلوں میں بیماری ہے جو دو ہی مریض ہوتا ہے. وہ کثرت طرق کے باوجود اگر قبول نہ کرے تو وہ اس کی مرض کی وجہ سے ہے, اس کی بیماری کی وجہ سے ہے. حدیث صحیح ہے, حدیث صحیح ہے, بیماری ہے. میرے گفتگو کو آپ سمجھ لیں تو اس طرح سے انہوں نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں مانتے. تو آج اس موقع پر اگر کوئی سمجھدار آدمی جان بوجھ کر تسلیم کر کے یہ کہہ دے کہ ہاں مباحثے میں گئے تھے, مباحثے میں گئے تھے مگر حضرت ثابت نہیں ہے, سنا تو یہی حرکت تھی فضل میں روح بہاؤ
فضل نے روح بحال نے علامہ ہنی کی کتاب کا جواب دیتے ہوئے استان الباطن نے یہ لکھ دیا کہ اگر بھی یہ ثابت ہے تو یہ گئے تنظیم کی صورت میں ہے تو یہ گئے مگر اس سے فضیلت کیا ہے؟ کیسے کہا جائے کہ دن کو رات پر کیا فضیلت ہے؟ کیسے کہا جائے کہ سب کو جھوٹ پر کیا فضیلت ہے؟ کیسے کہا جائے کہ شجاعت کو بزدلی سے کیا فضیلت ہے؟ کیسے کہا جائے کہ سخاوت کو بخالت سے کیا فضیلت ہے؟ کیسے کہا جائے کہ پاکی و نصب کو نظافت و نصب پر کیا فضیلت ہے؟ آخر کہاں کیسے جائے؟ کہاں کیسے جائے؟ نہیں مانتے نہیں مانتے تو ایسی منزل پر یہاں منوانے کا سوال نہیں ہے، منوانے کا سوال نہیں ہے، یہ آیت ہے سورہ آل عمران، یہ واقعہ ہے، اور یہ وہ حضرات ہیں، یہ وہ حضرات ہیں جنہوں نے توحید کی حفاظت کی۔ تقریر ختم ہو رہی ہے، یہ فاطمہ ہے کہ جب وہ راہب آئے اور جب وہ مقدس ترین بظاہر جو سب پہ اثر ڈال رہے تھے وہ انسان جمع ہوئے تو انہوں نے پہلے تعارف چاہا، تعارف چاہا، ظاہر تعارف چاہا تو وہاں عرب تھے، اہل مدینہ تھے موجود، انہوں نے کہا اب بتلاؤ، اب بتلاؤ، کل تو نبی مسجد میں اکیلے تھے، ہاں وہ جوان اس کو بھی دیکھا تھا، بتاؤ وہ پردے میں کون ہے؟ دیسی ہے فاطمہ، کہ بچے ساتھ کون کا نواسے ہیں، دیسی کے بیٹے ہیں، اکلیسی دیسی کے دو بیٹے، کہا اپنی اولاد کو لے کر آ گئے مکان بدعا پر، اپنی اولاد کو لے کر آ گئے مکان بدعا پر، اتنا یقین ہے، اتنا یقین ہے کہ دشمن ناکام ہوگا، اتنا یقین ہے کہ یہ کامیاب ہوں گے۔ پہلے سے کہا کہ اگر اس میں دروغ ہوتا، اس میں کذب ہوتا تو یہ امت کے بچوں کو لاتا، اپنے بچوں کو نہیں۔ یہ مکان صداقت انہوں نے کہا سب آئے تھے، اگر سب آ جاتے تو مباہلا نہیں ہوتا، باتیں سمجھے، سب آ جاتے تو مباہلے کی یہ شان نہیں ہوتی۔ استدلال کیا ہے نصرانیوں نے کہ کیونکہ اپنے گھر والوں کو لائے، اس سے پتا چلتا ہے کہ اتنا یقین ہے اپنی صداقت پر، اتنا یقین ہے اپنی حقانیت پر، اتنا یقین ہے اپنے صراط مستقیم پر ہونے پر کہ اپنے دیگر دوستوں کو لائے، ورنہ پوری امت یہ پڑی ہوئی تھی ان کو ساتھ لاتے تاکہ بلا آسی تو امت کا تھی، مگر جگر گوشوں کو اللہ سے بتلا دیا تو اتنا یقین ہے۔ یا رسول اللہ، ہم تیار نہیں ہیں آپ کے مباہلے کے لیے، ہم جزیہ دینا قبول کرتے ہیں، ہم کو اسی طرح سے رہنے کی اجازت دیجیے، ہماری قوم کے ساتھ یہی سلوک رہے کہ جو جزیہ دے وہ آپ کی محافظت میں رہے۔ ارشاد فرمایا منظور، یہ کہتے اپنے ان پانچ افراد کو اسی شام سے گھر لے چلے، یہ کہتے ہوئے لے چلے کہ ہم نے اپنا حق ادا کر دیا، قدرت کو جب ضرورت ہوگی نتارہ کے مقابل میں جب ضرورت ہوگی ان سنگتن کو آنا پڑے۔ سلوات بابا سے بلا، ایک اور سلوات، ایک اور سلوات، خداوندہ واسطہ ست اکبر کی ولادت کا، خداوندہ واسطہ حسن مصطفیٰ کے خلق کا، واسطہ حسن مصطفیٰ کے حسن کا، جس سے مومنین پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا، جو بیمار ہیں ان کو شفا کامل عطا، پروردگار آنکھیں مصطفیٰ ہیں، زیارت رضا حسین، جو مشتاق زیارت ہو ان کے شوق زیارت کی تکمیل فرما، تعدیل